औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ अली नज़ीर और आप देख रहे हैं मोमिन इस्लामिक वज़ाइफ यूट्यूब चैनल। आज आपकी खिदमत में सूरतुल कौसर के 6 वज़ाइफ लेकर आया हूँ। ये 6 वज़ाइफ आपकी ज़िंदगी बदल सकते हैं, आपकी किस्मत को बदल सकते हैं अगर पूरे यकीन के साथ आप इन वज़ाइफ को ज़िंदगी का हिस्सा बना लेते हैं। अगर इन 6 जो काम हैं उनमें से कोई भी आपका मकसद, कोई काम है, कोई ज़रूरत है, तो जो आपके काम के मुताबिक वजीफ़ा बताऊं, कामिल यकीन के साथ अगर आप अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लें तो मैं पूरे यकीन से कह सकता हूं कि बहुत जल्द आपकी ज़िंदगी, आपकी किस्मत इंशाअल्लाह बदल जाएगी। मैं अपनी बहुत सारी वीडियो में पहले भी बता चुका हूँ कि आप जो वज़ाइफ देते हैं उनकी शक्ल, उनकी आवाज़ मत देखा करें। आप मत देखा करें कि उनके सब्सक्राइबर कितने हैं, उनके व्यूज़ कितने हैं। आप ये देखें कि वो जो दे रहा है वो अल्लाह का कलाम है। डॉक्टर का काम होता है मेडिसिन देना, शिफा देना मेरे अल्लाह का काम है। इसी तरह आप जब वज़ाइफ करते हैं किसी भी चैनल से लेकर किसी भी दूसरे इंसान से लेकर, तो यकीन आपका कामिल होना चाहिए। लेकिन एक ही मकसद के लिए आप मुख्तलिफ़ वज़ाइफ को शुरू मत करें। ऐसा नहीं कि आपने यहाँ से भी वज़ाइफ लिया, किसी और चैनल से भी लिया, किसी और चैनल से भी लिया, किसी जानने वाले ने भी बताया और सारे शुरू कर दिए। इससे फ़ायदा होने की बजाय आपको नुकसान होगा। तो आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है कि आपको जो वज़ाइफ एक जगह से मिलता है, अगर आपको यकीन है तो उसको पूरे यकीन से करें, इधर उधर मत दोहरें। ऐसा ना हो कि आपके वज़ाइफ फ़ायदा देने की बजाय आपको नुकसान देना शुरू कर दें। तो इन चीज़ों का ख्याल रखा करें। और यकीन कामिल से जब आप करते हैं तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपका किया हुआ अमल, आपका वजीफ़ा असर ना करे। एक और वजह होती है, वो ये कि आप कोई भी अमल शुरू करने से पहले सदका खैरात नहीं करते। अगर कोई आपसे हदिये का मुतालबा कर दे, अक्सर लोग तो ये कहते हैं जी जो हदिया मांगते हैं, जो सदका खैरात मांगते हैं वो झूठे होते हैं। ऐसा नहीं है। अगर आप किसी अमल का सदका खैरात नहीं करते, आप करना शुरू कर देते हैं, तो कई बार वो आपके लिए मसाइल पैदा कर देता है। या आप उस अमल को करते हैं तो उसका नुकसान नहीं होता, आपको फ़ायदा होता है, लेकिन बाद में आप उसका काम होने के बाद भी कोई सदका खैरात नहीं करते, कोई हदिया नहीं करते, तो फिर आप मुख्तलिफ़ किस्म के मसाइल में फंस जाते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के परेशानियों में फंस जाते हैं। जो वजीफ़ा आपको पहले फ़ायदा दे रहा था वो नुकसान देना शुरू हो जाता है। तो इन चीज़ों का ख्याल रखें, कामिल यकीन से करें, ज़रूर फ़ायदा होगा। एक मैंने नया चैनल स्टार्ट किया है मोमिन अमलियात के नाम से। कोशिश होगी कि वहाँ पे आपको मुजरब से मुजरब तवीज़ात दिए जाएं। जो लोग तवीज़ात इस्तेमाल करना चाहते हैं, बनाना चाहते हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, ज़रूर उस पर जाएं और उसको ज़रूर सब्सक्राइब करें। वज़ाइफ आपको बता देता हूँ, सुनिएगा, लिख लीजिएगा पास अपने, याद रखिएगा। हो सकता है अभी नहीं तो बाद में आपकी ज़िंदगी में किसी तरह आपके काम आ जाएं। अल्लाह आपके लिए आसानी फरमाए। सबसे पहला जो वजीफ़ा है, अगर आपके साथ रिज़्क़ का मसला है, दौलत का मसला है, आपके कारोबार में बरकत नहीं है, कारोबार चलता नहीं है या चलता चलता रुक गया है, तो आप इस वजीफ़े को ज़िंदगी का हिस्सा बना लें। इंशाअल्लाह जिस काम में हाथ डालेंगे वो सोना बनता जाएगा, उसमें बरकत डलती जाएगी। जो कारोबार रुक गया था वो चलना शुरू हो गया है। अगर आपके घर में पैसा आता है उसमें बरकत नहीं है तो उसमें बरकत आ जाएगी।
اگر گھر میں فاقہ ہے، تنگ دستی ہے، تو انشاءاللہ اتنی مال و دولت ملے گی کہ گھر میں رکھنے کی جگہ نہیں ملے گی۔ اس کے لیے آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے دن میں کسی بھی ٹائم 129 ٹائم 129 بار سورہ کوثر کو پڑھنا ہے، اول آخر 11 بار درود شریف دن میں کسی بھی ٹائم کر سکتے ہیں، فجر کے بعد اور عشاء کے بعد اس عمل کو کر سکتے ہیں، ہر نماز کے بعد کر سکتے ہیں، یا اگر بہت کم ٹائم ہوتا ہے تو ایک بار اس عمل کو دن میں ضرور کرنا ہے باوضو حالت میں۔ اگر میری کوئی بہن کرتی ہے تو خاص دنوں میں نہیں کر سکتی، تو 129 بار جدھر بھی آپ کے پاس ٹائم ہے، ضروری نہیں کہ مسجد میں ہو، گھر میں ہو، آفس میں ہو، شاپ میں ہو، جدھر بھی آپ کے پاس ٹائم ملے، بس یہ کہ جب آپ نے بیٹھنا ہے تو 129 بار سورہ کوثر کو کمپلیٹ پڑھنا ہے، اول آخر 11 بار درود شریف پڑھنے کے بعد رزق کے لیے دعا کریں، اپنی دولت کے لیے دعا کریں، کاروبار کے لیے دعا کریں، اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ انشاءاللہ رزق کی، مال و دولت کی کمی نہیں رہے گی۔ آپ جو لوگ شکوے شکایتیں کرتے ہیں، جی ہم تو نمازیں پڑھتے ہیں، دعائیں کرتے ہیں، لیکن ہمارے ہاتھ کچھ نہیں آتا۔ نماز تو آپ فرض ادا کر رہے ہیں، لیکن اگر آپ کوئی وظیفہ کرتے ہیں تو یقین کریں دولت کے لیے اس سے بڑا وظیفہ کوئی نہیں ہے، یہ بہت ہی مجرب وظیفہ ہے۔ اس کے بعد دوسرا جو وظیفہ دے رہا ہوں وہ شادی کے لیے ہے۔ اگر کسی بچے یا بچی کی شادی نہیں ہو پا رہی، عمر گزرتی جا رہی ہے، رشتے آتے ہیں، پسند کرتے ہیں، چلے جاتے ہیں، رسپانس پازیٹیو نہیں دیتے، تو وہ بچی یا بچہ خود یہ وظیفہ کر لے، یا اس کے ماں باپ بھی اپنی اولاد کے لیے وظیفہ کر سکتے ہیں۔ وظیفہ اس طرح کرنا ہے کہ دن میں کسی بھی ٹائم، یا ہر نماز کے بعد کر لیں، یا نماز فجر اور عشاء کے بعد کر لیں، یا دن میں کسی بھی ٹائم کم از کم 2 بار تو اس وظیفے کو اپنے صبح شام کرنا ہے۔ اگر ہر نماز کے بعد کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں۔ 33 مرتبہ 33 ٹائم صرف آپ نے سورہ کوثر پڑھنی ہے، اول آخر 7 مرتبہ درود شریف پڑھنے کے بعد اگر خود کر رہے ہیں تو دعا کریں کہ یا اللہ جلد سے جلد اچھا رشتہ مل جائے۔ اگر والدین کر رہے ہیں تو بچے اگر ایک ہیں یا زیادہ ہیں تو سب کے لیے کئی بار دعا کی جا سکتی ہے۔ دعا کریں اللہ کے حضور کہ جلد سے جلد نیک اور صالح رشتہ ضرور آ جائے، اور جو بھی رشتہ ہے استخارہ ضرور کیا کریں۔ تیسرا وظیفہ وہ یہ ہے کہ اگر آپ کو ویزے کا مسئلہ ہے، اگر آپ باہر جانا چاہتے ہیں، آپ نے پیپر جمع کروائے ہوئے ہیں اور بار بار پیپر جمع کروانے کے باوجود آپ کا ویزا نہیں بن پا رہا، آپ کو کامیابی نہیں مل رہی، بار بار کوشش کے باوجود آپ کو انکار ہو جاتا ہے، آپ ہر طرح سے کوشش کر کے تھک چکے ہیں، تو آپ ڈیلی 100 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی شروع کر دیں، اول آخر 11 بار درود شریف دن میں 2 بار کر لیں، ہر نماز کے بعد کر سکتے ہیں تو ہر نماز کے بعد کریں، ورنہ دن میں 2 بار یہ عمل کریں۔ انشاءاللہ تعالی بہت جلد آپ کا ویزا لگ جائے گا، ویزا مل جائے گا، اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ بہت جلد آپ سفر کریں گے اپنے رزق کے لیے، جو بھی آپ کی مسئلے مسائل ہیں۔ اس کے علاوہ حاجت کے لیے، اگر کوئی حاجت آ گئی ہے، کوئی حاجت آپ کی پوری نہیں ہو رہی، کوئی مقصد پورا نہیں ہو رہا، تو آپ جمعرات کے دن سے، جمعرات سے یہ 3 دن کا صرف وظیفہ کریں گے کہ جمعرات، جمعہ، ہفتہ نماز فجر اور نماز عشاء کے بعد 129 مرتبہ سورہ کوثر پڑھیں اور اپنے حاجت کے لیے، اپنے مقصد کے لیے دعا کریں۔ انشاءاللہ ان 3 دنوں میں جو بھی آپ کا مقصد ہوگا، جو بھی حاجت ہوگی، انشاءاللہ اس وظیفے کی فضیلت سے پورا ہو جائے گا۔ بس آپ نے کامل یقین سے کرنا ہے۔ جو چھٹا وظیفہ ہے، وہ 5واں وظیفہ جو ہے وہ پریشانی اور مصیبت کو دور کرنے کے لیے ہے۔ آپ روزانہ 21 مرتبہ سورہ کوثر پڑھیں، اول آخر 11 بار درود شریف کسی بھی ٹائم پڑھیں، انشاءاللہ کوئی مصیبت ہے، کوئی پریشانی ہے تو دفع ہو جائے گی۔ اسی طرح اگر آپ کسی کے دل میں محبت ڈالنا چاہتے ہیں، چاہے وہ میاں بیوی ہیں، چاہے منگنی ہوئی ہے، یا آپ نکاح کرنے کا ارادہ ہے، یا بچوں کی ماں باپ کے ساتھ محبت، یا دوستوں میں ناراضگی ہو گئی ہے، تو آپ صبح فجر کے بعد اور نماز عشاء کے بعد 315 مرتبہ سورہ کوثر پڑھیں، اول آخر 11 بار درود شریف، اور جس کے دل میں محبت ڈالنا چاہتے ہیں اس کے تصور میں دم کریں، 21 دن وظیفہ کریں۔ انشاءاللہ جو آپ سے بات نہیں کر رہا، روٹ گیا ہے، وہ آپ کے پیچھے جان دینا شروع کر دے گا۔ بہت ہی مجرب وظائف ہیں، بس آپ نے ایک تو صدقہ جاریہ سمجھ کے ان کو لائک کر کے شیئر کرنا ہے،
اور ان کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں، انشاءاللہ ضرور فائدہ ہوگا۔